हेलो अस्सलाम वालेकुम क्लास अस्सलाम 10 वालेकुम मैम। आप ठीक है, अच्छे से हैं? यस तो मैम। आज हमें उर्दू पढ़ना है। तो उर्दू में आज आपको मैं भोर के लड्डू पढ़ाऊंगी। भोर के लड्डू पेज नंबर है वहाँ 105। तो यही एक ड्रामा है। ड्रामा के बारे में पहले भी मैंने आपको बताया है ड्रामा क्या होता है। तो इस तरह से आपने 9th में भी पढ़ा है। तो आज मैं आपको सबक समझाऊंगी कि ये क्या है, कि सबक जरूरी है, इसमें से क्वेश्चन आते हैं, खिलाफत भी इसमें से आते हैं, सलीस भी आ सकता है सबक से। तो आज मैं बोल के लड़ू ड्रामा में काम करने वाले कौन कौन इस ड्रामा में काम करता है। एक होता है लकड़हारा, एक बेवकूफ मर्द होता है और लकड़हारे की बीवी। ये है वो किरदार जो ड्रामा में काम करते हैं। तो एक बदमिजाज औरत एक होती है जिसका मिजाज अच्छा नहीं होता है, जिसका मिजाज बहुत गंदा मिजाज होता है उस औरत का। तो और एक बूढ़ा आदमी आता है जो इनको नसीहत करता है और समझाता है कि हमें क्या करना चाहिए। तो ये दरख्तों के बारे में, जंगलात के बारे में ये लेसन है। उसी पर एक ड्रामा बनाया गया है जो आपकी किताब में है। तो तो लकड़हारा एक बेवकूफ मर्द, लकड़हारे की बीवी, एक बदमिजाज औरत, एक बूढ़ा। तो ये है सबक। लकड़हारे की बीवी झोंपड़ी जमीन पर चटाई बिछी है। वो एक झोंपड़ी में रहती थी जो एक जिसके छत पर घास फूस होता है और वो मिट्टी का बना हुआ छोटा सा मकान होता है। तो और जमीन पर यथास वागु चुवानान ओ सुइत रवि एक तरह चारपाई पड़ी है जिसके चार ये होते हैं, चार टांगे होती हैं, वो चारपाई उसको कहते हैं, चारपाई अस्सी। तो कोने में मिट्टी की हंडिया ऊपर नीचे रखी है। बर्तने हंडिया कहते हैं बर्तनों को, हंडी वाहिद है, हंडिया जमा है, वो एक दूसरे के ऊपर रखी हुई है। लकड़हारे की बीवी झाड़ू दे रही है, लस जो ढुआन उसको कहते हैं झाड़ू दे रही है।
लकड़हारा आता है, वो जंगल से आता है लकड़हारा, लकड़ी काटने वाला। तो ग्रामर के लिहाज से लकड़हारा जो है, लकड़हार जो है वो है मफूल, क्योंकि उस पर कोई काम वाक़ा होता है, वो लकड़ी काटने वाला, तो ये ग्रामर के लिहाज से मफूल है। तो सर पर लकड़ियों का गट्ठा, और वो क्या लाता है जंगल से वो लकड़ियां लाता है, उसका एक गट्ठा बनाता है, या तो इस नाम से अख बोझियो, तो हाथ में कुल्हाड़ी, और उसके हाथ में कुल्हाड़ी है, तबरियत कोशिश पहुंच बना लकड़हारा। बीवी से क्या हो रहा है, जनाने तब क्या शब्दान सफाई, बीवी तुम्हारी ये सफाई तो किसी रोज मेरे घर का फर्श उखाड़ कर रहेगी। तो ये मेरे घर के फर्श को, ये आपकी सफाई जो करती है आप, ये झाड़ू जो देते हैं इस चटाई को, एक दिन ये खत्म हो जाएगी, ये झाड़ू देते देते ये खत्म हो जाएगी, उखड़ जाएगी, खराब हो जाएगी। तो बीवी उसकी बोलती है, ना शुक्रा कहीं का, यानी कि आप शुक्र करने वाले नहीं है, ना शुक्र है, आप अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते हैं। मेरी जैसी शुक्र बीवी किसी और को मिल जाती तो पाऊ दो दो कर प्यार करता। तो कहती है, अगर मेरी शुक्र का मतलब है सलीकामंद, जितनी सलीकामंद मैं हूँ, अगर ऐसी किसी और को सलीकामंद औरत मिल जाती तो वो उसके पाऊ क्या करता है, दो, यानी कि वो उसकी बहुत इज्जत करता था, पाऊ दो दो कर प्यार करता को, यानी वो उसके साथ बहुत ज्यादा प्यार करता। पैर पर झाड़ू मारती है, और वो अपने खावत के पैरों पर वो झाड़ू मारती है, वो लकड़हारे की बीवी। हटो यहाँ से, कीचड़ भरे पैर लाकर मेरी सफाई गारत कर। गारत का मतलब है खराब कर दी है। आप आए हैं और आपके पैरों पर कीचड़ लगी हुई है, राब चलो खरन, तो चक्कर में गाड़ी सफाई खराब। लकड़हारा बिगड़ कर गट्ठा फेंक देता है, उसको गुस्सा आता है लकड़हारे को, और वो जिसके उसके सर पर जो गट्ठा होता है लकड़ी का, वो उसको फेंक देता है। अरे निकटो, अरे कमजोर औरत, लकड़हारा मुझे क्यों गुस्सा दिलाया था, से क्या इस खोरत में शरारत सुना लकड़हारा पानी जनान, आप इसे आप ही उठा। कहती है कि ये लकड़ी आप ही उठा। बीवी, मैं zanaane वनात्से ही tolomanye yema yasaya zini bakçı. Biri मैं उठाऊं, मेरी उठाई जूती, जूती बुतला ने किया म्योंतरी खरबान, या तो इस वनाच म्योंतरी खरबान, कयामत तक यही पड़ा रहे, ये हमेशा अब यही पर रहेगी, मैं नहीं उठाऊंगी। मेरी बला से, मेरी वजह से ये कहो कि आज इतनी जल्दी कैसे आ गए, आप आज इतनी जल्दी जंगल से क्यों वापस आ गए। लकड़हारा, मुझसे क्या पूछते हो, सूरज से पूछो जो आज जल्दी डूब गया। Sketchen में प्रशांत से सूरजस लूसन आज लोसो दस्ती जल्दी लूस आज। कल कहती थी कि देर से आया हूँ, तो हो सकता है कि आज सूरज अपने घर का रास्ता भूल गया। कल मैं देर से आया, कहा कि देर से क्यों आए, आज मैं सवेरे आया और कहा सवेरे क्यों आए। तो कल सूरज अपने घर का रास्ता भूल गया हो, जो सूरज था जो डूबने वाला था उसने अपना रास्ता भूल दिया था। आज जल्दी की शिकायत, आज ये शिकायत कर रही कि आप जल्दी क्यों आ गए हैं। कल एक शिकायत थी, आज दूसरी शिकायत है। ये भी मियाँ सूरज ही की मेहरबानी होगी, और ये भी होगी सूरज की ही मेहरबानी की जल्दी घर भाग गए होगी, कि ये आप आज जल्दी से घर आ गए हैं। सूरज की बातें सूरज ही जाने, जो सूरज की अपनी बातें होती है वो सूरज ही जानता है। तो कमर थाम कर चारपाई पर बैठ जाता है, वो अपनी कमर को पकड़ता है और चारपाई पर बैठता है लकड़हारा। जो लोग काम पर से इतने जल्दी घर भाग कर आते हैं उनके यहाँ खाक दो पका करती है, धूल पका करती है। जो लोग जल्दी से अपना काम छोड़कर आते हैं उनके लिए मैं यहाँ क्या पकाऊंगी, कुछ भी नहीं है, मैं क्या पकाऊंगी। पैसे दिए नहीं और खाना मांगने को आन मौजूद है। तो ऑन का थे, यहाँ ऑन का मतलब है वक्त। तो ये आपने मुझे पैसे ही नहीं दिए थे, कुछ भी नहीं दिया था, और वापस आ गए और आप अब मुझे खाना मांग रहे हो। लकड़हारा बोलता है,
جو کماتا ہوں وہ لا کر تمہاری جوڑی میں ڈال دیتا ہوں. یہ زینان سے تراوان حلبس مزد. اور کیا چاہتی ہو اب آپ کیا اس سے زیادہ کیا چاہتی ہوں؟ جنگل میں پیسے تو اگتے نہیں کھسان چن کیا پونس کہ بہت سے توڑ کر لایا کروں بچاٹک تم پونس آنے تھے جمے. بیوی اب اس کی بیوی کہتے ہیں محنت کرو تو جنگل میں ہی پیسے اگنے لگے. اگر آپ محنت کرو گے تو جنگل میں پیسے اگے گے تو آپ لاؤ گے یعنی زیادہ محنت کرنے سے آپ کو زیادہ پیسے مل جائیں گے. مگر تم جیسے کام چور تو سونے کی کان سے بھی خالی ہاتھ آتے ہیں. تو یہ جنگل ہے یہ سونے کی کان ہے مگر آپ اس سونے کی کان سے بھی واپس ہی آتے ہو خالی آتے ہو آپ کچھ نہیں ساتھ لاتے ہو. اور لکڑہارا بولتا ہے آج میں نے 3 درخت کاٹے تھے. آج جنگل میں نے 3 درخت کاٹے تھے مگر ٹیچر اس قدر تھی کہ جمن چھکڑا نہ لا سکا. جو چھکڑ وول تم ہوں چھکڑ انت کہین. آج میں نے بہت سے درخت کاٹے تھے. کیچڑ تھی رب لکڑی شہر میں نہ پہنچ سکی اس لیے شہر میں لکڑی نہیں آ سکی. مجھے پیسے کہاں سے ملتے؟ ہاں آج جنگل میں ایک عجیب بات ہوئی. جنگل میں کیا ہوا؟ ایک عجیب سی بات ہوئی. کانپ کر کھوتس ڈرے اس میں ڈر کے مارے کانپ اٹھا میں وہ تھر تھر تیتھ کھوتس بہ. بیوی ڈر گئے خدا جھوٹ نہ بلوائے خدا میں اس نے آپ ون کہتے 3.25 گز کے انسان اور ڈر گئے. 2.25 2 3 گز انسان تم سے کھوت کس بچے ہی تو ہو بیچا بھی دکھائی دے گا. بچے ہی تو ہو بیچا بھی دکھائی دے گا تو تم کو وہ ایسا ہی دکھائی دے گا. لکڑہارا کسی کی بات تو سن لیا کرو. یہ بیوی سے کہتا ہے لکڑہارا آپ تو کسی کی بات سنو بھی نا. معلوم ہے وہاں کیا ہو رہا تھا؟ درخت باتیں کر رہے تھے. جنگل میں کیا ہو رہا تھا کہ جو درخت تھے وہ آپس میں باتیں کرتے تھے. ایک درخت نے تو مجھ سے کئی باتیں کی. ایک درخت ایسا تھا جس نے مجھ سے بہت ساری باتیں کی. بیوی درخت بول رہے تھے کیا درخت بھی باتیں کر رہے تھے؟ اب جھوٹ کو کیا کہوں؟ جو آپ جھوٹ بول رہے ہیں میں اسے آپ کو کیا کہوں؟ کہیں بھنگ تو نہیں پی آئے؟ سمجھ سے چالس تھا سامتن آئے. آج لکڑہارا برگد کا ایک بڑا سا درخت ہے. برگد بوڑ کل سائی دن بون سائی دان اتھے کن برگد کل تہ سائی ات من گا نبر تل کت بیان پہ شہجار کران. کئی دن ہوئے میں نے اسے کاٹنے کے لیے چھانٹا تھا. میں چنمت بٹن یہ کل. یہ درخت ایسے گنے جنگل میں کھڑا ہے بہت پیر جہاں پر ہے جنگل میں گنا جنگل ہے تو میں نے اس کو منتخب کیا تھا چن لیا تھا کاٹنے کے لیے. وہاں دن کے وقت بھی رات رہتی ہے. وہاں جو دن ہوتا وہ بھی رات ہی معلوم ہوتی ہے. آج میں نے اسے کاٹنے کے لیے کلہاڑی اٹھائے. ایک دھراونی آواز سے جنگل گونج اٹھا. تو جب میں نے اسے کاٹنے کے لیے کلہاڑی اٹھائی سر جنگل مز آئی آواز آئی ایک خوفناک آواز آئی ساری جنگل. اور میرے کان میں الفاظ پڑے جو الفاظ اس درخت نے بولے وہ میرے کان میں آئے. مجھے نہ کاٹو میں تمہیں انعام دوں گا. مجھے مت کاٹو میں تمہیں انعام دوں گا. تو بیوی پھر تم نے کیا کیا؟ آپ نے اس کے بعد کیا کیا جب وہاں سے آواز آئی؟ لکڑہارا کرتا کیا ایسا باغا کہ یہاں کا دم لیا تھا کوڑم یتنس چولس تتہ تو یہ تروم شاہ. میں نے یہاں سانس چھوڑ دیے وہاں سے چلا آیا میں جنگل سے. بیوی اور انعام دپان ول انعام کت لکڑہارا انعام گیا چولہے میں دانس مز گھس جان بچی تو لاکھوں پائے. میں پچو پن زو تو میں میول لچھ بز روپیے. تم اسی پر شکر کرو کہ تمہارا سہاگ قائم رہا رانڈ ہوتے ہوتے بچ گئی. دراصل ثر ات پن شکر کہ خاندار بچو تو مونڈ گھسنے نش بچے بیوہ ہونے سے آپ بچ گئی. بھی میں نے جنگل کی بڑی بڑی انوکھی کہانی سنی ہے. ایشورا پنس زنانہ مے جنگل عجیب عجیب کہانی بوزمت. ایک دفعہ ایک درخت نیچے ایک بارات آ کر بیٹھی. درخت کا تنا پھٹا اور سارے باراتی اس میں سما گئی.
دوس اکہ دۄہ چھُ سپدان یِتھ کٔنۍ اکھ واقعہ کہِ اکھ بارات چھِ آسان مہراز تٔمِس سۭتۍ یِم سالر چھِ آسان تِم چھِ آسان تِم بیٖٹھۍ أکِس کُلِس تل کنہِ تہٕ سٲری تہٕ یہِ ہسا یہِ درخت یُس زن درختُک سُہ گۄڈ اوس سُہ پھوٚٹ سٲری تِم بھرٲتی یِم ٲسۍ تِم گٔے تٔتھۍ منٛز بنٛد اس طرح کوئی آدمی ایک درخت سے مسواک کاٹنے لگا اکھ انسان ہیٚکہِ أکِس کُلِس مسواک درخت سے لمبے لمبے سیاہ بالوں والے ہاتھ نکلے اتہِ درٛاو اکھ کرہِنۍ کرہِنۍ اتھٕ وال انسان اور اس سے گھسیٹ کرنے لوٚم تٔمِس تہٕ نیوٗن آج تک اس کا کچھ پتا نہیں لگا ونیُک تام چھنہٕ خبرٕے سُہ کتہِ چھُ کیٛاہ چھُ اللہ بخچے میرے چچا کہتے تھے خدا تعالیٰ کٔرِنۍ تٔمِس معاف میون پیٚتٕر اوس ونان وۄنۍ چھس یورٕ جواب ونان زنان بیوی بات کاٹ کر اور ماتھے پر ہاتھ مار کر أمۍ سٕنٛز کتھ ترٲوٕن أتھی تہٕ ڈیکس دِتُن اتھٕ چھس ونان جھوٹے کے منہ میں خاک دوٚپمس ژٕ چھُکھ اپُز ونان چٲنِس ٲسس منٛز ٲسِن میٚژ کہ ژٕ چھُکھ اپُز ونان تو خدا جانے کن کن لپاڑیوں میں بیٹھتے ژٕ کمن کمن شودن منٛز چھُکھ بیہان تہٕ بیٚیہِ سر پیر کی اُڑانے تِم کتھ چھُ کران یِمن نہٕ کانٛہہ فٲیدے چھُ یِمن نہٕ کانٛہہ مطلبے چھُ تِمے کتھ چھُکھ ژٕ بیہان کرنے وہی باتیں آپ کرتے ہو جن کا کوئی بھی مطلب نہیں ہے لکڑہارا تم گھر کی بیٹھنے والی جنگلی بنو تو کیا جانو اگر آپ تو گھر میں رہتی ہیں اگر آپ بھی جنگل جاؤ گی تو آپ جانو گی جنگل کی باتیں کیا ہوتی ہیں میں نے اپنے کانوں سے درختوں کی باتیں سنی ہے اور جو درخت باتیں کرتے ہیں وہ میں نے اپنے کانوں سے سنی ہے اس گھر میں کھانا کہاں جس کا مالک جنگل میں درختوں کی باتوں سے دل بہلاتا ہو اس گھر میں کہاں یہ بیوی اس کی کہتی ہے کہ اس گھر میں کہاں کھانا پکے گا تیار ہو جائے گا جس گھر کا مالک یہ درختوں سے باتیں کرتا ہوگا میں تو اس گڑی کو کوستی ہے میں اس وقت کو برا بلا کوسنا کو برا بلا کہنا برا بلا کہتے جب ماں باپ نے تمہارے پلے باندھ دیا تھا جب میرے ماں والدین نے میری شادی آپ سے کی تھی میں اسی وقت کو برا بلا کہہ رہی ہوں میرے جیسے سکڑ کے لیے تو کوئی ایسا گھر چاہے تھا مجھ جیسی تمیزدار عورت سکڑ کا تمیزدار عورت کو ایسا گھر چاہے جہاں ہزاروں روپے سینکڑوں نوکر جہاں بہت سارے روپے ہوتے ہزاروں بہت سارے نوکر چاکر ہوتے گاڑیاں ہوتی گھوڑے ہوتے اور کپڑوں کے صندوق بھرے ہوئے ہوتے تو میری شادی اسی گھر میں ہونی چاہیے لکڑہارا میں بھی تم سے شادی کر کے پچھتا رہا ہوں میں بھی سوچ رہا ہوں کہ میں نے آپ کے ساتھ شادی کیوں کی ہے میں بھی اس پر افسوس کر رہا ہوں تو مجھے ایسی بیوی چاہے جو میرے لیے اچھے اچھے کھانے پکاتی مجھے ایسی عورت چاہیے تھی کہ جو میرے لیے اچھے اچھے کھانے پکاتی تمہاری طرح ہر وقت جھاڑو لے نہ پھرا کرتی تو جس طرح سے آپ ہر وقت جھاڑو لے کر پھرتی رہتی ہے وہ ایسا نہیں کرتی پھر میرا امیر ہونا گاڑی گھوڑا رکھنا خوبصورت کپڑے خریدنا کیا مشکل تھا اگر مجھے ایسی عورت مل جاتی جس کے ہاتھ میں ہمیشہ جھاڑو نہیں ہوتا کوئی اچھی عورت ہوتی تو میرے گھر میں بھی گاڑیاں ہوتی نوکر ہوتے اچھے کپڑے ہوتے تو آج کے لیے بس اتنا ہی تو انشاءاللہ کل اس سے آگے پڑھیں گے کل پیج نمبر 108 سے ہم پڑھیں گے تو آج کا لیسن آپ نے اچھی طرح یہ بہت بڑا سبق ہے تو اس کو کم سے کم 3 دن لگیں گے پڑھنے میں تو بڑا سبق ہے تو آج کے لیے اتنا ہی والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اوکے میم السلام علیکم وعلیکم السلام زومن دیکھیے تفریق تو زومن بے فہم زارت ظفر آپ نیری بس اب نہیں